अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अहलि बैतिहि व ज़ुर्रिय्यातिहि अजमईन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। प्रोग्राम औराद व वज़ाइफ़ के साथ मैं आपका मेज़बान मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक़ अल-क़ादिर अश-शाज़िली हाज़िर ख़िदमत हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह इस मरतबा भी गुज़िश्ता प्रोग्राम की तरह आप हज़रात के कॉल्स लेंगे और उनका रूहानी हल बयान करेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये इस्लाम का एक ख़ास खूबी कह लीजिए, इसका ख़ास तरीक़ा कह लीजिए कि ये अपने मानने वालों को ना सिर्फ़ जिस्मानी ग़िज़ा अता करता है, जिस्मानी इलाज अता करता है, उनका रूहानी इलाज भी अता करता है। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद मुकम्मल शिफ़ा है कि अल्लाह ताला ने ख़ुद उसके बारे में फ़रमाया, वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाअ व रहमतुल लिल मोमिनीन। हम कुरान में नाजिल करते हैं वो जो मोमिनों के लिए शिफ़ा है और रहमत है। अल्हम्दुलिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अहादीस मुबारका वो भी हमें इस तरफ रहनुमाई करती हैं, हमारे जिस्म, हमारे क़ल्ब, हमारे रूह का इलाज करती हैं, उनका इलाज बयान करती हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस मुबारका में मुतअद्दिद अमराज़ के बारे में बयान फरमाया और उनका रूहानी हल भी बयान फरमाया। मसलन नज़र लग जाना, ये बहुत मशहूर बात है और लोग इससे बचने के लिए मुख्तलिफ़ टोटके भी इस्तेमाल करते हैं, मुख्तलिफ़ तरीक़े भी इस्तेमाल करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इस हवाले से इरशाद फरमाया कि अगर कोई चीज़ तकदीर से सबक़त करती तो वो नज़र होती। मुराद ये कि जो अल्लाह ने तकदीर में लिखा होगा वही, उसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। लेकिन नज़र की तेज़ी को और नज़र के असर को बयान करने के लिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने हमें इस तरफ रहनुमाई फरमाई। और अहादीस तैयबा में वाक़यात आते हैं कि जिसमें किसी को नज़र लगी और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसका इलाज बयान फरमाया। सैयदना हसनैन करीमैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा में से किसी के बारे में आता है कि किसी शख्स की उनको नज़र लगी तो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने उस शख्स से वज़ू कराकर उस वज़ू के पानी से उनको नहलवाया। और ये इस हदीस को हज़रत इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हिदायत शरीफ की शरह में बयान फरमाया। इसी तरह सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक हदीस शरीफ में है कि नज़र ऊँट को देग में पहुँचा देती है और इंसान को कब्र में पहुँचा देती है। मुराद ये कि इतनी तेज़ी के साथ असर करती है। तो इसके मुख्तलिफ़ किस्म की यानी अलामतें होती हैं। बाज़ औक़ात किसी को नज़र लगती है तो दिन ब दिन उसको बीमार होता चला जाता है, उसकी बीमारियों में इजाफ़ा होता चला जाता है, सेहत सही होने का नाम नहीं लेता। बुखार हो गया तो बुखार उतरने का नाम नहीं ले रहा, वक्ती तौर पे बुखार उतर जाएगा लेकिन बुखार नहीं उतर रहा। सर में दर्द हो गया तो उसको दवाएं खाते रहें, सर का दर्द सही नहीं हो रहा। तो इस किस्म के मामलात नज़र में पेश आते हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके लिए एक दुआ भी बताई, वो है कि आऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन गज़ब मिन शर्रि कुल्लि शैतानिन व हाम्मतिन व ऐनिल लाम्मा। उसके अलावा और कुरान की आयतें हैं। लेकिन इस वक्त हमारे साथ कॉलर्स हैं, हम देखते हैं आज के पहले कॉलर कौन है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुफ्ती साहब मैं ज़ाहिरा बोल रही हूँ पिंडी से। जी क्या नाम बताया? ज़ाहिरा। जाहिदा? ज़ाहिरा ज़ाहिरा ज़ाहिरीन वाला ज़ाहिरा। ठीक है। ज़ाहिरा वालदा का नाम? रुबीना। रुबीना जी फरमाइए। अच्छा, मेरी ये प्रॉब्लम है कि मैं मेरे साइकोलॉजिकल इश्यूज हैं और मुझे 5-6 साल से ये मसला है। जी पर जी। उसको मैं हटाने के लिए मतलब मैं 5 वक्त की नमाजें भी पढ़ती हूँ, मैं सिपारे भी पढ़ती हूँ और मैं नफली इबादत सारा कुछ करती हूँ। अब मुझे ये नहीं, मैं हर वक्त मतलब बीमार रहती हूँ। बीमार से मुराद ये कि भाई मेरे ना किसी चीज़ में मेरा दिल लगता है, ना मेरी घर वालों से बनती है। तो किसी को भी बताओ वो कहते हैं जी कोई आपको नज़र का मसला है या मतलब मुझे खुद भी लगने लगे कि शायद जादू का है। तो ये मैंने पता करना है कि मेरे साथ क्या मसले और नमाज वगैरह का कोई मेरे पे असर नहीं होता। ठीक है, इंशाअल्लाह ताला मैं इसका बताता हूँ। दूसरे कॉलर हमारे साथ देखते हैं कौन है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। जी भैया फरमाइए। जी मेरा नाम अब्दुल रहमान है। जी जी। मैंने कॉल की है अपनी वालदा के लिए, उनका नाम है ताहिरा यास्मीन। जी जी ताहिरा यास्मीन। उनकी वालदा का नाम है रसूला बेग। जी क्या बताया वालदा का नाम उनकी?
रसूला बेगम। रसूला बेगम, जी जी जी, फरमाइए क्या मसला भाई? उनको उनको शुगर है, लेकिन 3-4 माह हो गए हैं। उनको खाने का बहुत मसला होता है। जो भी खाती हैं ऐसे लगता है जैसे अभी छाती में अटका हुआ है या हजम नहीं होता, फिर एसिड हो जाता है। तो दवाइयों से कुछ मसला नहीं हल हो रहा था। जी जी तो जी उन्होंने मुझे कहा कि मैं आपके प्रोग्राम में कॉल करूं, अगर आप कुछ बता रहे जी, हो। इंशाल्लाह मैं अभी अर्ज़ करता हूँ क्या मसला है। इंशाल्लाह अल्लाह ताला फजल फरमाए, करम फरमाएगा। और देखते हैं कौन है हमारे साथ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी फरमाइए मेरी बहन। जी मुफ्ती साहब, मेरा मसला ये है कि मेरे शोहर को नजर बद का बताते हैं। हमने 5 साल पहले घर बनाया है। जी नाम उनका क्या है मियाँ का? राशिद मसूद लोधी। जी क्या बताया? राहिल राशिद राशिद राशिद। राशिद मसूद। जी जी, उनकी वालिदा का नाम? खातून बेगम। चलें ठीक, क्या मसला बताइएगा? जी उनको नजर बद का मसला है। जी जी, क्या फील करते हैं, क्या परेशानी होती है? बस जी कारोबार भी खत्म है, घर नया बनाया है। जब से हमें कोई किसी किस्म की सहूलत नहीं है, सेहत उनकी दिन ब दिन गिरती जा रही है। परेशानियां हैं कि दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, कम नहीं हो रही किसी ठीक सूरत। ठीक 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 है, इंशाल्लाह ताला मैं भी इसका हल बताता हूँ। अल्लाह ताला उनको शिफा दे, इंशाल्लाह परेशानियाँ तमाम दूर हो जाएंगी अल्लाह ताला के फजल करम से। और एक और कॉलर हमारे साथ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और वालदा का नाम है परवीन बीबी। जी अपना नाम बताइएगा। मेरा नाम है आबिदा रमजान। हाँ आबिदा रमजान। अच्छा, भाई का मसला, भाई का नाम बताइएगा मेरी बहन। भाई का नाम है मोहम्मद इरफान। मोहम्मद इरफान। वालिदा का नाम? परवीन बीबी। परवीन बेबी। क्या प्रॉब्लम है? वो 3 साल हो चुके हैं, ये ना पढ़ाई करता है ना कुछ करता है। वो नशे में भी लगा हुआ है, और हम चाहते हैं कि वो नशे से भी बाहर निकले और पढ़ाई भी कर ले। ठीक ठीक ठीक। मतलब और दूसरी भी प्रॉब्लम है कि मेरी मॉम के मेरे डैड के पैसों की प्रॉब्लम है। वो कुछ तकरीबन 3 साल हो चुके हैं। मेरे पापा की पार्टनरशिप थे और उनके पैसे चले गए थे। ठीक। मेरे पापा का नाम है मोहम्मद रमजान अल्लाह दीता। अच्छा, उनकी वालिदा का नाम क्या है? मेरे जिसका आपकी दादी का नाम? नजीरा बीबी। तो वालिद साहब का आपके पैसे चले गए, और कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? नहीं नहीं। ठीक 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 ठीक, चलें ठीक है, इंशाल्लाह देखते हैं हमारे साथ कौन है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए। जी मेरे वालिद साहब का मसला है। जी उनका नाम? फ़कीर मोहम्मद है वालिद साहब का नाम, और उनकी वालिदा ज़ैनब बीबी। ठीक। और मेरे वालिद साहब से बीमार भी रहते हैं और कुछ समझ में नहीं आता है। वालिदा का मेरी 9 साल पहले इंतकाल हो गया, लेकिन वालिद साहब ने हम 4 बेटियां, उन्हें छोड़ रखा है। बिल्कुल कुछ नहीं समझते हैं, और बस दिमाग काम नहीं करता, हर चीज़ भूल जाते हैं। किसी मसले में बस लड़ाई झगड़ा, बस चिड़चिड़ापन है। लड़ाई झगड़ा बहुत करते हैं, बेटियों को पूछते नहीं, ना देना ना लेना कुछ नहीं, बिल्कुल छोड़ दिया उन्होंने हमें। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है मेरे बहन, इंशाल्लाह मैं देखता हूँ क्या प्रॉब्लम है, इंशाल्लाह उसका हल बताता हूँ। जी जी जी, देखें हमारे पास ये 5 कॉलर्स आए, और उनमें ज़ायरा बिनते रूबीना ने सबसे पहले अपना मसला बयान किया था बीमारी का। वो ख़ुद भी कह रही हैं कि किसी ने बताया कि नज़र है, और वाकई इन्हें नज़र है। इसी तरह एक और हमारे पास कॉलर थे कि जिन्होंने अपना मसला बताया, उसके अंदर भी नज़र ही का मसला है। तो इंशाअल्लाह ताला उनका भी हम हल बयान कर देते हैं कि रूबीना बहन, आप सूरह कलम की आखिरी 2 आयतें वो 7 मरतबा पढ़कर 7 मिर्चों पे दम करें, और इसके बाद वो 7 मिर्चें अपने सर के ऊपर से 7 दफ़ा वारें, बल्कि किसी और से करवाएं, और वो मिर्चें आग में जला दें। और हो सके तो यही आयत 41 मरतबा रोज़ाना पढ़ें और पानी पर दम करके पी लें। इंशाअल्लाह आपके तमाम साइकोलॉजिकल इश्यूज़ भी दूर हो जाएंगे और दीगर परेशानियाँ भी दूर हो जाएंगी। लेकिन इसको कम से कम 21 डेज़ तक जारी रखें, इस अमल को, ये पढ़ने वाले अमल को। मिर्चों का अमल तो 1 मरतबा कर लें, इंशाअल्लाह उससे फ़ायदा हो जाएगा। ये अब्दुर्रहमान साहब ने कहा था कि उनकी वालिदा ताहिरा यास्मीन बिनते रसूला बेगम, उनको खाने पीने का मसला, शुगर का मसला, जादू, तो इस किस्म के उनके साथ मसाइल हैं। तो देखें उसके लिए, शुगर के लिए तो मैंने पहले भी आयत तैयबा ज़िक्र की है कि सूरह बनी इसराइल की आयत नंबर 80,
یہ جب بھی پانی پئیں تو کوشش کریں کہ 4 مرتبہ پڑھ لیں اور اس کے بعد اول و آخر درود پاک پڑھ لیں، رب ادخلنی مدخل صدق۔ تو اس کو اپنی عادت بنا لیں تو الحمدللہ بعض لوگوں کو اس سے تجربہ ہے کہ ان کو فائدہ ہوا، ان کی شوگر دور ہوگی۔ اور ویسے ان کے لیے میں عرض کرتا ہوں کہ سورہ یونس کی آیت نمبر 81، یہ آیت نمبر 81 روزانہ 41 مرتبہ پڑھیں، پانی پہ دم کر کے پی لیں، کیونکہ ان کے ساتھ ہے کچھ جادو کی پرابلم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، کرم فرمائے اپنے حبیب علیہ السلام کے طفیل۔ پھر راشد مسعود نے سوال کیا تھا، ان کے متعلق پوچھا گیا کہ ان کو پریشانی ہے، دیگر معاملات ہیں، تو ان کی پریشانیوں کے حل کے لیے میں عرض کرتا ہوں کہ راشد مسعود صاحب، آپ اپنی پریشانیوں کے معاملے کے لیے ایک تو یہ کہ میں نے ابھی ذکر کی آیت طیبہ سورہ یونس کی آیت نمبر 41، تو اس کو سورہ یونس کی آیت نمبر 81، یہ 41 مرتبہ پانی پہ پڑھ کے دم کر لیں یا کسی سے پڑھوا کے دم کر لیں اور اس کو پانی کو پی لیں، اور 21 دن اس عمل کو جاری رکھیں۔ اور اس کے علاوہ یا حق یا ممیت، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 2 نام ہیں، تو یہ کوشش کریں کہ روزانہ 1000 مرتبہ پڑھیں۔ پھر محمد عرفان بن پروین بی بی سے متعلق پوچھا گیا کہ یہ 3 سال سے کام کاج بھی نہیں کرتے اور دوسری بری عادتوں میں ملوث ہیں، تو ان کے لیے گھر والوں کے لیے اگر ممکن ہے تو یہ کریں کہ سورہ علم نشرح پڑھ کے ان پہ دم کریں 7 دفعہ پڑھ کے، اور اگر نہیں دم کرواتے ہیں تو ان کا تصور کر کے ان پہ دم کر دیجئے، یا اسی طرح جب سو رہے ہوں تو ان کے سر کا بال پکڑ کے 29 مرتبہ یا شہید ورد کریں اور 29 دن تک یہ کام کریں، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ یہ بری عادتیں چھوٹ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ محمد رمضان میں نظیرہ بیگم، ان کے پیسے چلے گئے تھے تو اپنے پیسوں کا حصول چاہتے ہیں کہ پیسے ان کو واپس مل جائیں، تو اس کے لیے قرآن مجید فرقان حمید کی سورہ بقرہ کی آیت طیبہ ہے، آیت نمبر 137 کا آخری حصہ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، پیسے لینے کی نیت سے عشاء کے بعد 180 مرتبہ پڑھیں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ فائدہ ہوگا۔ ہم دوبارہ ملتے ہیں ایک بریک کے بعد، آپ کہیں نہ جائیے گا، انتظار کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ آپ پروگرام اوراد وظائف دیکھ رہے ہیں اور میں آپ کا میزبان ابو بکر صدیق الشاذلی موجود ہوں۔ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ ایک اور کال آ رہے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہلو، وعلیکم السلام۔ جی وعلیکم السلام، بہن فرمائیے کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ مفتی صاحب، جی مفتی صاحب میں بیلجیم سے بات کر رہی ہوں۔ بیلجیم سے بات کر رہی ہیں میری بہن، کیا مسئلہ؟ نام بتائیے گا اپنی والدہ کا نام۔ جی میرا نام ہے شفق اور میری والدہ کا نام ہے شمیم اختر۔ شفق اور شمیم اختر۔ جی جی بہن کیا پرابلم ہے؟ مفتی صاحب مسئلہ یہ ہے مفتی صاحب، 1 مہینے پہلے میری ڈلیوری ہوئی، میرا بیٹا ہوا، اس کے بعد سے مفتی صاحب میرا بلڈ پریشر مسلسل ہائی رہنے لگا ہے۔ ڈاکٹر کو چیک اپ کرا لیکن یہی بولتے ہیں کہ اب واپس نارمل ہو جانا چاہیے۔ میرا بلڈ پریشر ہمیشہ کبھی ایسا ہوا نہیں کہ ہائی ہوا، بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، ہاتھ پاؤں کپ کپانے لگتے ہیں، دل بیٹھنے لگتا ہے، رپورٹس وغیرہ سب کچھ ٹھیک ہے، تو مجھے شک ہے کہ شاید نظر بد کا مسئلہ ہے۔ ہاں ٹھیک ہے، انشاءاللہ تعالیٰ میں عرض کرتا ہوں آپ کے پرابلم کا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ جی دیکھیں، ارسلان بن رشیدہ بیگم سے متعلق پوچھا گیا کہ وہ نافرمانی کرتے ہیں، تو اس کے لیے بہترین وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں، جب یہ ارسلان سو جائے تو گھر والوں میں سے کوئی بھی سورہ لہب ان کے سرہانے کھڑے ہو کر ہلکی آواز میں 19 مرتبہ پڑھیں، اور اس عمل کو 19 دن تک جاری رکھیں تو انشاءاللہ مجرب ہے، اللہ نے چاہا تو وہ نافرمانی چھوڑ دے گا۔ شفق بنت شمیم اختر نے اپنے بارے میں پوچھا بلڈ پریشر کے حوالے سے، اور خود انہوں نے کہا بھی کہ نظر بد کا لوگوں نے بتایا ہے، تو ایسا ہی لگتا ہے کہ نظر بد کا معاملہ ہے۔ بہرحال ہائی بلڈ پریشر کے لیے اگر کوئی وظیفہ پڑھنا چاہے تو اس کے لیے سورہ آل عمران کی آیت طیبہ ہے، والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس، یہ آیت واللہ یحب المحسنین، اس آیت طیبہ کو اگر پڑھا جائے روزانہ دم کر کے 41 مرتبہ پانی پہ پی لیا جائے تو بلڈ پریشر کنٹرول میں آتا ہے۔ اسی طرح یا حلیم، یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے، 1000 مرتبہ روزانہ پڑھنے کی عادت ڈال لی جائے تو اس سے بھی بلڈ پریشر کنٹرول میں ہوتا ہے۔ لیکن خاص طور پر نظر بد کے لیے تو ہم نے آج پروگرام کی ابتدائی اسی گفتگو سے کی تھی نظر بد کے حوالے سے، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ دعا جو میں نے ابتدا میں بتائی تھی وہ بھی پڑھی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ بزرگان دین نے یہ سورہ قلم کی آخری دو آیات، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، پوری دو آیتیں ہیں یہ، ان کو مرچوں پہ دم کر کے 7 مرتبہ دم کر کے 7 مرچوں پہ، لال مرچی سوکھی ہوتی ہیں، تو کوئی اور شخص پڑھے
اور دم کر کے ان پہ 7 مرتبہ وار کے اس کو آگ میں جلا دیں تو بزرگوں کا مجرب طریقہ ہے، تو اس سے نظر بد اتر جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس آیت طیبہ کو اگر روزانہ 41 مرتبہ پڑھے جائیں تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس سے بھی نظر میں بہت فائدہ ہے۔ اس کے علاوہ نظر بد کے لیے خصوصی طور پر سورہ ملک کی آیت طیبہ ہے، هل تری من فطور ثم ارجع البصر کرتین ينقلب الیک البصر خاسئا وهو حسیر۔ کوئی اس آیت طیبہ کو پڑھ کے کسی نظر بد والے پہ اگر دم کر دے تو اسی وقت نظر اتر جاتی ہے۔ تو یہ تمام کے تمام طریقہ کار اپنائے جا سکتے ہیں، انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس حوالے سے ہمیں بڑی رہنمائی فرمائی، بڑی ہدایت عطا فرمائی۔ تو آپ کی جو دعا ہے جو ابتدا میں نے ذکر کی وہ میں دوبارہ ذکر کر دیتا ہوں کہ اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہامۃ وعین اللامہ۔ یہ دعا 4 مرتبہ پڑھ کے دم کی جائے تو اس سے بھی نظر اترتی ہے۔ اس کے علاوہ آئندہ نظر سے بچنے کے لیے کیا کیا جائے، کیوں بعض لوگ ہوتے ہیں کہ جیسے اچھے کپڑے پہن لیتے ہیں تو لوگ نظر لگا دیتے ہیں، کوئی اچھا کھا لیتے ہیں تو لوگ نظر لگا دیتے ہیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہرحال پناہ مانگنی چاہیے، جو یہ ایک حقیقت ہے، لیکن اس سے بچنے کا طریقہ بھی حدیث طیبہ میں آتا ہے۔ بزرگان دین نے بیان فرمایا اگر کوئی شخص ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ اس کا ورد کرے، کوئی بھی اچھی چیز پہننے کے بعد کہ بھئی نظر لگنے کا خطرہ ہے، اور 4-5 مرتبہ پڑھ کے اپنے پر دم کر لے تو انشاءاللہ نظر بد سے محفوظ ہو جائے گا۔ یا کسی شخص کی نظریں لگتی ہے اور اس کو بھی اندازہ ہے کہ میں کسی کو دیکھ لیتا ہوں تو لوگ بیچاروں کو نظر لگ جاتی ہے، بیمار پڑ جاتے ہیں، پرابلم میں آ جاتے ہیں، تو اس شخص کو چاہیے کہ جب بھی کسی چیز کو دیکھے تو یہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ یہ اس کو اپنی عادت بنائے، تاکہ کسی چیز کو دیکھ کے پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ دیگر لوگ ان کی نظر بد سے محفوظ ہو جائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب علیہ السلام کے طفیل ہمیں نظر بد سے ہی بچائے۔ پھر نظر بد اس کے اسباب کیا ہو سکتے ہیں، تو اس کا بڑا سبب تو حسد ہوتا ہے۔ بعض لوگوں کو حسد کی عادت ہوتی ہے، تو جس کی وجہ سے وہ لوگوں سے بغض رکھنے لگ جاتے ہیں، چاہتے ہیں کہ ان کی نعمت ان سے چھن جائے اور ہمیں مل جائے۔ تو اس کے لیے بھی قرآن مجید فرقان حمید کی پوری ایک سورۃ طیبہ ہے جسے سورہ فلق کہا جاتا ہے۔ اگر سورہ فلق کی بھی کثرت کی جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس نظر بد سے بھی محفوظ فرماتا ہے۔ اسی طرح سورہ کوثر ہے، سورہ کوثر کو اگر ورد کیا جائے، بلکہ بچوں پہ عموماً نظر لگ جاتی ہے، تو اگر 11 مرتبہ پڑھ کر بچوں پہ دم کر دیا جائے، پھر انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگر ان لوگوں کے سامنے لایا جائے تو عمومی طور پہ ان کی برکت سے، اس صورت کی برکت سے انسان نظر بد سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو نظر بد کے بارے میں چند ایک باتیں میں نے بیان کی، اور اس کے علاوہ تو بہرحال بزرگان دین نے اس کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے۔ بہرحال بات سمجھنے کی یہی ہے کہ سارے کاموں کا فاعل حقیقی اللہ جل شانہ ہے، اور یہ بات ہمیں مسلمانوں کو بچپن میں یاد بھی کروائی جاتی ہے، اور عقیدہ بھی ہمارا ہے والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، کہ اچھی اور بری تقدیر سب اللہ کی طرف سے ہے، اور مرنے کے بعد پھر انسان کو اٹھنا ہے۔ تو اللہ کو یاد کیا جائے تمام مشکلوں کے موقع پر۔ دیکھتے ہیں ہمارے ساتھ کون کالر ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں ہما بات کر رہی ہوں کراچی سے۔ جی میری بہن۔ جی بچے کا یہ مسئلہ ہے، ان کا نام ہے محمد فرزام، تو ان کو کچھ فٹس پڑے تھے، مطلب جھٹکے لگنے شروع ہوئے تھے، پھر میں نے ڈاکٹر کو دکھایا، طبیعت تو اب بہتر ہے، اب تو یہ کنڈیشن نہیں ہے، لیکن ضدی ہو گئے ہیں، ہائپر ہو گئے ہیں، بس کہتے ہیں میری ضد مانے۔ محمد فرزان، والدہ کا نام کیا؟ ہما۔ ہما، ٹھیک، ضدی ہو گئے ہیں بچے، بہت ضد، کہنے ہی نہیں سنتے ہیں، تینوں بڑے بچے۔ چلے میری بہن انشاءاللہ میں عرض کرتا ہوں۔ دیکھیں ہمارے ساتھ کون ہے اب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ چلے انشاءاللہ تبارک و تعالی ہمارے پاس یہ انشاءاللہ تعالی محمد فرزان کا مسئلہ ہے، تو بریک کے بعد واپس آتے ہیں، پھر مسئلہ عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہمارے ساتھ کالر ہیں، دیکھتے ہیں کون ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، میں سعودی عرب سے بول رہا ہوں، ریاض سے۔ جناب مجھے پوچھنا تھا وظیفہ آنکھ کی تکلیف کے لیے اور آنکھ میں روشنی بڑھنے کے لیے، اچھا آنکھ کی کوئی دعا، روشنی، کوئی وظیفہ۔ تو آپ کا اسم گرامی؟ محمد شفقت اللہ، والدہ کا نام قریشہ بیگم۔ چلیں انشاءاللہ تعالی عرض کرتا ہوں میں۔ شفقت اللہ، ہاں دیکھتے ہیں اب ہمارے ساتھ کون ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم مولوی صاحب۔
जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। मौलवी साहब, मुझे अपनी बेटी के बारे में बात करनी थी। तबीयत अक्सर ख़राब रहती है और आजकल तो इतनी तबीयत ख़राब है कि कोई दवा भी नहीं लग रही। कभी पाँव में दर्द, कभी सर में दर्द। तो मेरी बहन बेटी का नाम क्या है? बेटी का नाम मरियम है और मेरा नाम समरीन है। मरियम, आपका नाम क्या है? समरीन। समरीन। चलो मैं देखता हूँ क्या मसला है। आजकल तो मैदे में इतनी तकलीफ है, हद से ज़्यादा। अच्छा, मैदे में तकलीफ है। हाँ, हर जगह करा लिया, सब कुछ करा लिया, कोई दवा नहीं लग रही है। परेशानी के आलम में बैठे हैं हम लोग। चलो इंशाल्लाह देखते हैं। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अस्सलाम वालेकुम। बांग्लादेश से बोल रही हूँ। जी कहाँ से? हेलो, जी बांग्लादेश से। बांग्लादेश से। जी जी मेरे बहन फरमाइए। जी, मैं अब्बू दो मसला है। मेरा अब्बू का नाम मोहम्मद हफीज कुरैशी है और मेरी दादी का नाम नुरैसा बीबी है। हबीब कुरैशी और दादी का नाम? मोहम्मद हफीज कुरैशी। अच्छा मोहम्मद हफीज कुरैशी। जी जी और मेरी दादी का नाम नुरैसा बीबी है। जी। मेरा अब्बू का व्यवसाय बनी जो बरकत नहीं है, दिन ज्यादा दिन बहुत हो जा रहा है। अच्छा, बरकत नहीं है। हाँ, ऋण बहुत दिन ज्यादा 20-30 लाख रुपया ऋण हो गया है। मेरा शादी का मसला है। आपकी शादी का मसला? जी, मेरा शादी नहीं हो रहा है। मैं अब्बू बहुत कोशिश करी, नहीं होता शादी। तो आपका नाम क्या है? मेरा नाम रोटी सुल्ताना है। मेरा अम्मी का नाम अकबरी बेगम है। ठीक ठीक। चलो इंशाअल्लाह ताला मैं बताता हूँ। जी एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए मेरी बहन। जी, मुझे अपनी वालिदा के बारे में पूछना है। उनका नाम क्या है? सलमा बानो। सलमा बानो। उनकी अम्मी का नाम? उनकी वालिदा का नाम है जुबैदा बेगम। जुबैदा बेगम। जी बहन फरमाइए क्या मसला? जी, उनकी तबीयत काफी अच्छे से ठीक नहीं है। उनकी कमर में, मोरों में, ये शोल्डर में, सर में उनके दर्द रहता है काफी अर्से से। मैदे में भी तकलीफ रहती है। ठीक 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 है इंशाल्लाह क्या ताला। वजह है इसकी? हाँ मैं देख के बताता हूँ इंशाल्लाह ताला। एक और कॉलर हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। सर मेरे औलाद नहीं है, बच्चे नहीं है। अच्छा औलाद नहीं। आपका नाम क्या है? जाहिदुल्लाह। जाहिदुल्लाह। आपकी वालिदा का नाम? बीबी नूरज़ादा। जी क्या बताया? मेरा नाम जाहिदुल्लाह है और माँ का नाम है बीबी नूरज़ादा। बीबी नूरज़ादा। तो आपकी अहलिया का नाम? दिलरोज़ा बीबी। दिलरोज़ा बीबी। हाँ जी। और उनकी वालिदा का नाम? मेरा नाम जाहिदा बीबी। जाहिदा बीबी। चलो इंशाल्लाह देख के बताते हैं क्या मसला। चलो इंशाल्लाह। हमारे साथ एक और कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरा नाम सलमा और मेरी वालिदा का नाम जुलेखा बीबी है। जी सलमा बिनते जुलेखा बीबी। जी मेरे बहन क्या मसला? और मैंने अपने बेटे के बारे में बात करनी है। जी फरमाइए। उसका नाम उमर है और मेरा नाम सलमा है, उसकी वालिदा का। जी फरमाइए क्या प्रॉब्लम है बच्चे के साथ? हाँ मेरे बहन बच्चों क्या मसला? सर में जो है ना दर्द निकलता है, दिमाग से। सर में दर्द होता है? दिमाग से दर्द निकलता है उसके। तो किस वक्त होता है? आंखों के पास ये बिल्कुल इधर कान पट्टी पे दर्द होता है उसकी। अच्छा कभी कभी अचानक निकल जाता है। अच्छा अच्छा। चलो ठीक है इंशाल्लाह ताला मैं अर्ज़ करता हूँ। हमारे साथ एक और कॉलर देखते हैं कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। हज़रत मेरा नाम शरीफ है, मेरी वालिदा का नाम है आमना बेगम। ज़रीफ। शरीफ मोहम्मद शरीफ। मोहम्मद शरीफ। वालिदा आमिना बेगम। जी भाई फरमाइए क्या मसला है? मसला मेरा ये है कि मेरा नमाज में दिल नहीं लगता है। नमाज पढ़ता हूँ तो कंटिन्यू 2 महीने 3 महीने, फिर उसके बाद फिर दोबारा किसी वजह से रुक जाता है, फिर पाबंदी नहीं हो पाती है, फिर कोशिश करता हूँ, फिर नहीं रह पाता। चलो मैं इंशाल्लाह देखता हूँ क्या मसला है। चलो हमारे साथ एक और कॉलर देखते हैं अब कौन है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। भाई मेरे खावंद बाहर जाना चाहते हैं फौज के जरिए। अच्छा जी मेरे बहन। तो वो मुझे आप बता दें कि वो जाएंगे या नहीं। क्या नाम है उनका?
محمد رمضان. محمد رمضان. ان کی والدہ کا نام؟ ان کا والدہ کا نام سدا بی بی. سدا بی بی. جی جی جی. باہر جانا چاہتے ہیں؟ اور جی، اور میرے جو بچے ہیں وہ بہت زیادہ، ایک فیضان اس کا نام ہے، وہ بہت ضدی ہے بھائی، بہت غصے والا ہے. جی جی. فیضان ضدی ہے. جی. چلیں میں انشاءاللہ عرض کرتا ہوں. اچھا جی، ہمارے پاس کافی کالز جمع ہو گئے ہیں تو ان کے جوابات میں عرض کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. ایک تو ہمارے پاس محمد فرزان بن ہما ہیں، یہ ضدی ہیں ان کے ساتھ، تو ان کے اوپر اثرات کا مسئلہ ہے. اور پہلے چونکہ ان پہ فٹس پڑتے تھے تو فٹس تو درست ہو گئے، تو ان کے لیے مشورہ یہ ہے کہ عشاء کے بعد 7 مرتبہ سورۃ جن پڑھیں اور پانی پہ دم کر کے بچوں کو پلا دیں، اور یہ عمل 21 دن جاری رکھیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی ہر طرح کا معاملہ اس صورت مبارکہ کی برکت سے درست ہو جاتا ہے. پھر محمد شفقت اللہ صاحب نے آنکھوں کی روشنی بڑھانے کے حوالے سے عمل کوئی پوچھا تھا، تو اس کے لیے سورہ قاف کی آیت ہے، آیت نمبر 22، فکشفنا عنک غطاءک فبصرک الیوم الحدید. یہ آیت طیبہ ہر نماز کے بعد 4 مرتبہ پڑھ لیا کریں، اور 4 مرتبہ پڑھنے کے بعد اپنی انگلیوں کے پوروں پہ دم کر کے آنکھوں پہ پھیر لیں. اس کے علاوہ آیت الکرسی بھی اگر عادت بنا لی جائے کہ نماز کے بعد، فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھی جائے، اور جب ولا یعود حفظہما پر پہنچے تو اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کے پورے اپنی آنکھوں پہ رکھ کر اس کلمے کو 11 مرتبہ دہرائیں، اور پھر دم کر کے وهو العلی العظیم کہتے ہوئے ہاتھوں کو ہٹا لیں. تو انشاءاللہ اس سے آنکھوں کی حفاظت بھی رہتی ہے اور روشنی بھی بڑھتی ہے، مجرب ہے الحمدللہ. مریم بنت سمرین نے کہا تھا کہ ان کی طبیعت خراب رہتی ہے، معدے کی تکلیف ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، کرم فرمائے. معدے کے لیے بہترین میں صورت مبارکہ عرض کرتا ہوں کہ اگر سورہ قدر کو اپنی عادت بنا لیں، اور خاص طور پہ معدے کی تکالیف کے لیے کھانا کھانے کے بعد 7 مرتبہ سورہ قدر پڑھ کے نمک پہ دم کر کے تھوڑے سے اس کو چاٹ لیں، تو اس سے انشاءاللہ تعالیٰ معدے کے معاملات درست ہو جاتے ہیں. اور عمومی طور پہ اپنی صحت کے لیے انسان کو چاہیے کہ سورہ فاتحہ کا ورد رکھے، خاص طور پہ میم کے، بسم اللہ کے میم کے وصل کے ساتھ، یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کو پوری صورت طیبہ کو 41 مرتبہ پڑھ کے پانی پہ دم کر کے اگر پی لیا جائے تو ہر قسم کے مرض اللہ تعالیٰ دور فرما دیتا ہے. حبیب قریشی بن نوریشہ بیگم یہ کہنے کہ گھر پہ برکت نہیں ہے، برکت کے لیے کچھ بتائیں. تو برکت کے لیے تو بہت سارے وظائف ہیں، لیکن ایک آسان سا وظیفہ میں عرض کر دیتا ہوں. یہ سورہ نصر، یہ آیت طیبہ عموماً مسلمانوں کو یاد، سورۃ مبارکہ عموماً مسلمانوں کو یاد ہوتی ہے. تو اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ فجر کی نماز کے بعد 21 مرتبہ پڑھیں، ظہر کے بعد اسی سورہ نصر کو یعنی اذا جاء نصر اللہ کو پوری صورت کو 22 دفعہ، عصر کے بعد 23 دفعہ، مغرب کے بعد 24 مرتبہ، اور عشاء کے بعد 25 مرتبہ. جو شخص ان کو اپنی عادت بنا لے تو انشاءاللہ تبارک تعالیٰ بہت برکت دیکھے گا، بہت اللہ کا فضل دیکھے گا. اور پھر جن صاحبہ نے کوشچن کیا تھا سلطانہ نے، تو ان کی شادی کا مسئلہ تھا. دیکھیں شادی کے لیے رشتے کا اگر مسئلہ ہوتا ہے تو سورہ یاسین کی آیت نمبر 41، یہ سورہ یاسین کی آیت نمبر 36 آیت، تو وہ یہ ہے سبحان الذی خلق الازواج کلھا. اس آیت طیبہ کو عشاء کے بعد 41 مرتبہ روزانہ پڑھیں اور دعا کریں اللہ تعالیٰ سے. اور اس آیت کو ان دنوں میں پڑھیں جن دنوں میں نماز نہیں پڑھتی خواتین، اس دنوں میں پڑھتے وقت قرآن کو نہیں چھوئیں گی، صرف دعا کی نیت سے پڑھیں گی. اور اس کو مسلسل اگر باقاعدگی سے رکھا جائے، ناغہ نہ کیا جائے، تو اللہ تعالیٰ فضل فرماتا ہے. پھر سلمہ بانو بنت زبیدہ بیگم، ان کی طبیعت خراب ہے، کمر کا مسئلہ، درد ہے، اس قسم کے ان کے ساتھ معاملہ ہے، پرابلم ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، کرم فرمائے. تو ان کے ساتھ بھی اثرات کا مسئلہ ہے. تو ایک وظیفہ تو ان کے لیے یہ ہے کہ وہ جو سورہ جن کا میں نے وظیفہ بھی ذکر کیا کہ عشاء کے بعد 7 مرتبہ پڑھا جائے سورۃ جن کو پانی پہ دم کر کے ان کو پلا دیا جائے، اور اس عمل کو 21 دن کنٹینیو رکھیں. باقی ایک میں وظیفہ عرض کرتا ہوں جو جنرل ہے، تمام قسم کی بیماریوں کے لیے، انسان کی ہڈیوں میں، گوشت میں، بلکہ روحانی بیماریاں بھی ہوں گی تو اللہ تعالیٰ اس کو دور فرما دیتا ہے. بارش کا پانی یا چشمے کا پانی لے کر اس پہ 70 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی جائے، 70 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی جائے، 70 مرتبہ سورہ اخلاص یعنی قل هو اللہ شریف، اور 70 مرتبہ قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، دونوں صورتیں یہ پڑھ کے دم کر کے وہ پانی کو پھر مستقل استعمال میں رکھا جائے. تو بزرگان دین فرماتے ہیں کہ اس کے استعمال سے اللہ تبارک تعالیٰ گوشت کی، ہڈیوں کی، روحانی بیماریوں کو بھی دور فرما دیتا ہے. پھر یہ زاہد اللہ بن بی بی نور زادہ، اور انہوں نے اپنی اولاد کے حوالے سے پوچھا تھا کہ اولاد نہیں ہے تو اس کے لیے کیا کیا جائے.
دیکھیں اس کے لیے تو بہت سارے وظائف ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اولاد عطا فرمائے, اولاد نرین عطا فرمائے. ایک قرآنی وظیفہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دیا ہے. سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ استغفار کا حکم دیتا ہے اور پھر فرماتا ہے اگر تم استغفار کرو گے استغفروا ربکم, تو پھر اس کا نتیجہ اللہ فرماتا ہے کہ استغفار کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ مال بھی دیتا ہے اور بیٹی بھی عطا فرماتا ہے. تو اس کو اپنی عادت بنائیں انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. اللہ تبارک و تعالیٰ اولاد بھی عطا فرمائے گا. اس کے علاوہ بھی بہرحال اس کے وظائف ہیں, تو وہ خط لکھ کے تعویذات بھی منگائے جا سکتے ہیں. تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس کا ایڈریس ہم ڈسپلے کریں گے کہاں پہ ہمیں خط لکھا جائے. پھر یہ سلمہ بنت زلیخا صاحبہ نے کال کی تھی اپنے بیٹے کے لیے, عمر بن سلمہ کے لیے, کہ ان کے سر میں درد ہے. تو سر میں درد کے لیے ویسے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم لاجواب ہے. اگر اس کو لکھ کر ان کی کسی ٹوپی میں سی دیا جائے اور ٹوپی سر پہ رکھ دی جائے, یا بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم, یہ وہ دعا جو کھانے سے پہلے پڑھی جاتی ہے. تو اس کے بے شمار فوائد ہیں, تو یہ بھی اگر لکھ کے سر پہ رکھی جائے تو سر کا درد ٹھیک ہو جاتا. ویسے انہوں نے جو کیفیت بتائی تھی درد شقیقہ کی تھی, اس کے لیے تو بہتر یہ ہے کہ بعد نماز عصر سورہ تکاثر پڑھ کے دم کیا جائے تو انشاءاللہ اس میں درد میں فائدہ ہوگا. اور اس کے علاوہ ہمارے پاس یہ 2 کالر اور ہیں, لیکن اس وقت ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے جس کی وجہ سے ہم جواب نہیں دے سکتے. انشاءاللہ اگلے ہفتے ان دونوں کالرز کا جواب دیں گے. ہر ہفتے ہر پیر کو 9 بجے الحمدللہ ہمارا پروگرام لائیو نشر کیا جاتا ہے ARYQ TV سے. تمام حضرات اس پروگرام کو دیکھتے رہیں اور اپنے روحانی مسائل کے لیے رجوع کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.